بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنوب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت رواه البخاري ومسلم. معزز حاضرین, پچھلے ہفتے ہم نے ایک عنوان پر گفتگو کی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک, برتاؤ پڑوسیوں کے ساتھ کیسا. تو اس میں کئی باتیں ہم نے آپ کو بتائے تھے کہ اجر کے اعتبار سے پڑوسیوں کی تین قسمیں ہیں بتائے تھے ہم نے. ایک یہ کہ کسی کو تین اجر ملیں گے, کسی کو دو اور کسی کو ایک. اس میں یہ بتایا تھا کہ اگر پڑوسی مومن ہے, رشتہ دار ہے اور پڑوسی ہے تو اس کو تین اجر ملیں گے اس کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا, اور اگر پڑوسی مسلمان ہے اور پڑوسی ہے تو اس کو دو اجر ملیں گے, اور اگر کافر ہے, پڑوسی ہے تو اس کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا, اچھا برتاؤ کرنے کا ایک اجر ملے گا. تو کافر چاہے کوئی بھی ہو, چاہے یہودی ہو, نصرانی ہو, غیر مسلم کوئی بھی ہو, ہندو ہو, تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, حسن سلوک کرنا, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اجر لکھتا ہے ایک مومن کے لیے. پھر ہم نے ایک بات بتائی کہ بنیادی حقوق پڑوسیوں کے کیا ہیں, یعنی بیسک حقوق پڑوسیوں کے کیا ہیں. تو اس کو اعادہ, بات آگے بڑھنے سے پہلے اس کا اعادہ آپ لوگوں سے خود سوال کر کے پوچھ لیں گے, بتائیں گے کوئی کہ بنیادی حقوق کیا ہیں. یعنی بیسک حقوق میں نے بتایا تھا تین حقوق ہیں بیسک. پڑوسیوں کا حقوق ادا کرنا ہے تو کیسے حقوق ادا کرنا ہے؟ پڑوسی کو ہماری طرف سے کوئی تکلیف نہیں ہونا ہے, ایک, اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. دو, ان سے اگر کوئی تکلیف ہو تو اس پر صبر کرنا چاہیے. یہ تین حقوق بنیادی حقوق ہیں. اگر کوئی پوچھے پڑوسیوں کے کیا حقوق ہیں تو اس میں بنیادی حقوق یہ تین حقوق ہیں کہ ایک, سب سے پہلے ہماری طرف سے یہ ہمیشہ کوشش رہنا چاہیے کہ ہماری طرف سے کسی قسم کی تکلیف بھی اپنے پڑوسی کو نہ ہو. ہم کچرا پھینک رہے ہوں, کوشش یہ کریں کہ تھوڑا سا کچرا بھی ہمارا پڑوسی کے گھر پہ نہ گرے. ہمارے گھر سے آوازیں آ رہی ہیں تو کوشش یہ کریں کہ ہماری آوازوں سے بازو پڑوسی کو تکلیف نہ ہو. ہمارے گھر پہ گرچہ تلاوت کلام پاک ہو رہی ہے, ایسا بھی نہ ہو کہ اتنا زور زور سے لگائے ہیں, ہو سکتا ہے چھوٹے بچے سو رہے ہوں, ہو سکتا ہے چھوٹے بچے سو رہے ہوں. گرچہ عبادت ہے, سلام کرنا بھی تو عبادت ہے, سلام کرنا بھی عبادت ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے ہیں, عشاء کے بعد اگر سلام کرو تو کیسے کرنا ہے, کیسے سلام کرنا ہے بتائیں بھائی. عشاء کے بعد اگر سلام کریں تو کیسے, ہلکی آواز میں, یعنی سونے والا نہ جاگے اور جاگنے والا سن لے,
ہے کہ نہیں؟ اب سلام کرنا ثواب ہے، زور سے چلا کے کریں گے، سو رہے ہیں نہیں، ویسے ہی تلاوت کلام پاک بھی ہو یا پھر کوئی اور نشید بھی، اگر نظم حمد بھی لگائے ہیں، تو ہماری طرف سے کوشش ہمیشہ یہ رہے کہ ہماری طرف سے ہمارے پڑوسی کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہ ہو، ایک چیز. دوسری چیز، اس کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، اچھے سے پیش آنا ہے، مسلمان ہے تو سلام پیام کرنا ہے، گھر پہ کچھ بنتا ہے تو اس کو کچھ دے کر بھیجنا چاہیے، جی اس سے جو ہے تعامل صحیح ہوتا ہے، کبھی دیکھے تو مسکرا کے دیکھیں، اچھے سے بات کریں اسے، یہ حسن سلوک میں کئی چیزیں آ گئیں. اور تیسری چیز، پڑوسی اگر خود نالائق ہے تو ہم بھی کسی سے کم نہیں، کھڑے نہیں ہونا چاہیے ہم کو. اگر وہ نالائق ہے تو ہم اپنے بد اخلاق، ہمارا برا کیریکٹر نہیں کرنا ہے اس کے سامنے، وہ کیسا بھی ہو ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک ہی کرنا ہے. یہ اس سلسلے میں آپ کو انشاءاللہ بے شمار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل کیسا رہا پڑوسیوں کے ساتھ، یہ انشاءاللہ میں آپ کو آگے بتاؤں گا. ابھی آج جو آگے بات بڑھائیں گے وہ ہے پڑوسیوں کے سلسلے میں. میں نے بخاری و مسلم کی ایک روایت پڑھی، بڑی پیاری روایت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ، جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے تو وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دیں. پھر فرمایا، ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، تو اپنے مہمان کی مہمان نوازی کریں. نمبر تین، ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، فلیقل خیرا او لیسکت، اگر بات کرنا ہے تو خیر کی بات کہو یا پھر خاموش رہو. بات اگر کرنا ہے تو خیر کی بات کرو، اچھی بات کرو، یا پھر چپ رہ جاؤ، بیکار فضولیات بکنے سے. اسی طریقے سے ایسی چیزیں جس میں خود جانتا نہیں ہے، اس کو بتانے میں، یا بیکار کی چیزوں میں لگا ہوا ہے، لہو لعب میں، تو اس سے بہتر ہے اگر بات کرنا ہو تمہاری بات سے کسی کا فائدہ ہو جائے، تمہاری بات سے، تمہارے کلام سے سامنے والے کا فائدہ ہو جائے، ایسا فائدہ ہو کہ وہ پھر اگلی بار یہ سوچے کہ آپ کی محفل کب ملے گی، آپ کی مجلس کب ملے گی، آپ سے بات کرنے کا موقع کب مل جائے، اس کوشش پر ہے. تو جب بات کریں تو کوئی خیر کی بات کریں، اس کا دنیا کا بھلا ہو، اس کی آخرت کا بھلا ہو، یا پھر تمہاری دنیا کا بھلا ہو، تمہارے آخرت کا بھلا ہو، یا پھر جو ہے چپ رہ جائے. تو یہ تین چیزیں. اب بات یہاں پر یہ ہے، تو کیا جو شخص پڑوسیوں کو تکلیف دیتا ہے مومن ہے؟ پڑوسیوں کو تکلیف دیتا ہے تو کیا وہ مومن نہیں ہے؟ سوال میرا ہے، اگر کوئی شخص پڑوسیوں کو تکلیف دیتا ہے، یا اس سے پڑوسی کو کچھ تکلیف پہنچتی ہے، یا مہمان کی مہمان نوازی نہیں کرتا، یا بیکار فضول لہو لعب بکتا ہے، گرچہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، توحید پرست ہے، موحد ہے، عقیدے میں ایک دم نمبر ون ہے، مگر معاملات میں پڑوسیوں کے ساتھ سلوک صحیح نہیں ہے، رشتہ داروں کے ساتھ سلوک صحیح نہیں ہے، تو کیا وہ مومن ہے؟ مومن نہیں ہے، مومن نہیں ہے، پکا مومن نہیں ہے جی. سوچ سمجھ کے بولے بھائی، بہت بڑا فتویٰ ہے یہ، مومن نہیں ہے بولے تو مسئلہ ہو گیا پھر. مومن رہے گا جی، مسلمان اگر سنگل مسلمان اگر بولیں تو وہ مومن بھی ہو سکتا ہے، مسلمان بھی ہو سکتا ہے، دونوں ایک ہی ہیں. اگر سنگل مومن بولیں تو دونوں بھی ہو سکتا ہے، یہ دونوں ورڈ ایک ساتھ اگر جمع ہو جائیں تو دونوں میں فرق ہے. یہ دونوں ورڈ، مسلمان اور مومن، یہ دونوں ورڈ اگر ایک ساتھ جمع ہو جائے تو فرق ہے. یہاں پر کیا مثال ہے اس کی، آپ دیکھیں سورۃ الحجرات میں ایک شخص آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر کے خبر دیا ہے کہ ایک منافق تھا، تو اللہ کے رسول منافقین نے کہا بظاہر کہ ہم ایمان لائے، قالوا آمنا، کہا
کہ ہم ایمان لائے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم تھا, اب ان کے باطن میں کیا ہے معلوم تھا, اللہ کے رسول کو نہیں معلوم تھا. تو اللہ نے کہا ولیکن قولوا اسلمنا, ایمان لائے یہ مت کہو بلکہ یہ کہو کہ تم اسلام لائے. تو اب یہاں پر دونوں جب ایک جگہ پر آ جاتا ہے تو اسلام ایک اور معنی میں ظاہری طور پر ظاہری کے لیے استعمال ہو گیا, اور ایمان ایک صحیح معنی میں ایک مومن کے لیے استعمال ہو گیا. اگر تم دونوں چیزوں کو کون بولے, مسلمان آپ بولیں, اگر اسلام لائے بولیں گے تب بھی جو ہے گڑبڑ ہے مسئلہ, آپ تب بھی جو ہے اس کو دین سے ہٹا رہے ہیں. کیا جواب دیں گے؟ چھوڑ رہا ہے تو مومن نہیں رہا, آپ کا جواب ہے. بالکل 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 صحیح ہے, یہی ہے. دیکھیے اب یہیں پر نقطہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. بہت اچھے آپ نے اپنا اجتہاد لگایا, کوشش لگائی, ماشاءاللہ ظاہری اس کے معنی پر آپ نے جواب دیا, مگر میں کہوں گا وہ مومن ہے. ہمیں جو ہے کوئی بھی حدیث ہو, یہی ہے منہج سلف جو بولتے ہیں نا, سلف صالحین کا طریقہ. ہاں کوئی بھی حدیث ہو, کوئی بھی آیت ہو, ہم اپنی سوچ, اپنا ذہن لڑانے سے پہلے جو ہے سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے ہم کو, انہوں نے جیسی اس چیز کو سمجھایا, وہ چیز جو ٹکرا رہی ہے خاص طور سے. اب دیکھیں فوری طور پر وہ مومن نہیں ہے, گرچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو, رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو, جنا چاہے گا وہ. اگر کسی کا عقیدہ مضبوط ہو, وہ کوئی عمل کرے یا نہ کرے, اس کے عذابات تو ہوں گے, اس کے گناہ تو ہوں گے, مگر یہ تو گارنٹی ہے جو موحد ہے جنت تو ضرور جائے گا. یہ اس کے کوئی عمل کیسے بھی ہو, وہ پورا بھگتنے کے بعد گارنٹی یہ ہے, نتیجہ یہ ہے آخر میں جنت تو ضرور جائے گا. اگر کسی کے پاس ایمان ہی نہیں ہے, توحید نہیں ہے, بہت سارے اعمال ہیں, نمازیں ہیں, سب کچھ ہے اس کے پاس, سب کے ساتھ اچھا سلوک ہے, سب کچھ ہے, یہ تو گارنٹی ہے کہ وہ جنت نہیں جائے گا. یہ گارنٹی ہے کہ وہ جنت نہیں جائے گا, کیونکہ جنت میں دخول کے لیے پہلی شرط کیا ہے, ایمان ہے. تو اب یہاں پر ہم تعامل کو ایمان سے ہٹا نہیں سکتے. تو اس کا مطلب یہاں پر یہ ہے, جیسے سلف بتاتے ہیں معنی, وہ کامل مومن, مومن کے اندر جو پورے اوصاف ہونا چاہیے, پورے اوصاف میں سے ایک وصف کیا ہے, اخلاق بھی ایک وصف ہے. اخلاق بھی ایک پیاری عادت ہے, اچھے اخلاق, اچھا کردار, اچھا تعامل, اچھی بات چیت, کسی کو دیکھے تو مسکرائیں, کسی سے ملے تو اچھے اس سے ملیں, تو وہ بھی جو ہے ایک کامل مومن کی پہچان. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہا, یہ تمہارے لیے رہبر ہیں, تمہارے لیے آئیڈیل ہیں, تمہارے لیے نمونہ ہیں. دنیا کے کسی بھی چیز میں لے لیں آپ, آخرت کا عمل ہو, دنیا کا عمل ہو, ہر عمل میں ہمارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئیڈیل ہیں. اخلاق کے روح سے جاؤ آپ تو آئیڈیل ہیں. اب جس کے اندر, اگر کسی کے اندر یہ اخلاق یعنی مہمان نوازی کا جذبہ نہیں ہے, مومن تو ہے مگر مومن کے جو پورے اوصاف ہونا چاہیے وہ اوصاف اس کے اندر نہیں ہیں. دو موبائل فون ہیں, ایک فون بہت اچھی طریقے سے چلتا ہے, سب کچھ اس کے اندر جو بھی سسٹم ہے, سافٹ ویئر, سب کچھ اچھے چلتے ہیں. ابھی ایک فون ہے, اس کے اندر کوئی سافٹ ویئر برابر نہیں چلتا, صحیح سے نہیں چلتا, تو کیا وہ موبائل نہیں ہے؟ موبائل ہے وہ, مگر اس کے اندر جیسے وہ مکمل جس طریقے سے سافٹ ویئر جو کام کرنا ہے وہ کام یہ فون نہیں کر رہا ہے. تو ویسے ہی مومن تو ہے مگر کامل مومن, ایک مومن کے اندر جو اوصاف ہونا چاہیے, جو اخلاق ہونا چاہیے, جو کردار ہونا چاہیے, وہ کردار اس کے اندر نہیں ہیں. تو معلوم ہوا اس حدیث سے کہ کامل مومن وہ شخص نہیں ہے. ہمارا جو نقطہ ہے, ہمارا جو پوائنٹ ہے اس سے, کہ کامل مومن وہ ہے جو اپنے آپ کو, اپنے پڑوسی کو تکلیف دینے سے روکے رہتا ہے, یہ کامل مومن کی پہچان ہے. آئے اسی جیسی ایک اور حدیث, ابو شرائح کعبی اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں راوی ہیں اس حدیث کے, بیان کرنے والے, یہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا واللہ لا یؤمن, واللہ لا یؤمن, واللہ لا یؤمن, کہا وہ شخص مومن نہیں ہے
وہ شخص مومن نہیں ہے، وہ شخص مومن نہیں ہے۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ شخص کون ہے جو کامل مومن نہیں ہے، مومن نہیں ہے مرد، کامل مومن کون ہے، وہ شخص جو مومن نہیں ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی لا یأمن جارہ بوائقہ، فرمایا وہ شخص جس کے شر کی وجہ سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں رہتا ہے، اس کے شر سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں رہتا ہے۔ تو تین مرتبہ فرمایا کہ وہ کامل مومن نہیں ہے، وہ کامل مومن ہے۔ بڑی بڑی غور و خوص کی بات ہے یہ۔ دیکھیں ایک مسلمان صحیح ڈھانچہ، اس کے اندر صحیح اوصاف، صحیح سسٹم اگر اس کے اندر آنا ہے تو اس کے اندر پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک، چاہے وہ پڑوسی کافر ہو، مسلمان ہو، رشتہ دار ہو، کوئی بھی کیوں نہ ہو، تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ اور ہمارے پاس کیا ہے، آپ دیکھیں خاص طور سے خواتین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب کر کے فرمایا اے عورتوں اپنا پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اگر وہ ایک چھوٹی سی چیز، ایک دم گری ہوئی چیز بھی اگر آپ کو لے کر آئے خدمت میں آپ کے پاس تو اس کو معمولی چیز نہ سمجھو۔ ہاں ہمارے پاس کیا ہے، ایک پڑوسی ہے، رمضان کا ماحول ہے فار ایگزامپل، ایک پڑوسی کے گھر سے برابر ایک وقت کچھ آ گیا گھر پہ افطار کے لیے، تو اب ہمارے پاس جو پڑوسی کا حق ہے وہ کیا ادا کرنے کی کوشش میں رہتے ہیں کہ برابری، ہاں انہوں نے بھیجے ان کو بھیجو، کہاں دور ہے تو بھیجتے ہیں، اب بازو والے نہیں بھیجے ان کو مت بھیجو، وہاں سے قربانی کا گوشت آیا ہاں وہاں بھیجو کیونکہ وہ بھیجتے ہیں، وہاں سے قربانی کا گوشت نہیں آیا وہاں نہیں بھیجتے، وہاں سے نہیں آتا نا، ہمیں کیا ہے۔ مہمان نواز میں بھی یہی معاملہ، اگر کسی کے گھر کو چلے جائیں، کوئی چاہتا ہے آپ کو، ہر طرح کی کوشش کر کے آپ کے سامنے مہمان نوازی کرتا ہے، اس کے ساتھ وہی سلوک آتا ہے، تو کوشش پہ کوشش، کوشش پہ کوشش، ارے ہمارے گھر کو، ہم اگر ان کے گھر چلے جائیں ہمیں چھوڑتے ہی نہیں ہے، اچھی بات ہے۔ مگر جو آدمی آپ کو نہیں کر رہا ہے، ایسا ہے ہی نہیں، اسلام میں ہے ہی نہیں، اگر وہ صحیح سلوک نہیں کرتا ہے اس کے ساتھ ہم اچھے سے اچھا سلوک کرنا چاہیے، جو ہم اس پڑوسی کے ساتھ کیے ہیں، اس مہمان کے ساتھ کیے ہیں جس کے، جو ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے۔ تو یہ اصل میں، یہاں پر اصل امتحان ہے، یہ اصل امتحان، یہاں کامیابی ہے۔ جو پڑوسی اچھا سلوک نہیں کر رہا ہے تو ہم بھی اچھا سلوک نہیں کر رہے ہیں، کچھ بھی نہیں چھوڑ دیے اس کو، یہ وہ بھیجتا نہیں ہے، نہیں بھیجتے ہیں ہم بھی، یہاں پر امتحان ہے اصل میں، وہاں سے بھیجتا ہے تو اس کو بھیجتے ہیں برابر، نہیں ایک کامل مومن نہیں بھیجتا ہے، برابر جن پڑوسیوں کو حقوق ہمارے گھر سے جاتا ہے برابر بھیجیں، برابر بھیجیں، وہ سلام نہیں کرتا ہے ہم سلام کریں، برابر سلام کریں، وہ دیکھ کر کے چہرہ بگاڑ کے جاتا ہے ہم اچھا چہرہ، ہما وقت تیار رکھیں، اپنا اچھا چہرہ بنائے رکھیں اس کے لیے، چاہے وہ کافر ہو کوئی بھی ہو، آپ کے اخلاق پر آخرکار ایک دن اس کا دل ضرور بضرور پگھلے گا۔ اگر وہ کافر ہے تو آپ کے مذہب کو جاننے کی کوشش کرے گا جس مذہب میں یہ اخلاق ہیں، یہ کردار ہیں۔ تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تین مرتبہ فرمایا وہ شخص کامل مومن نہیں ہے۔ اور آگے آ جائیں اسی طریقے کی ایک اور حدیث، اس کے بعد ایک دوسری حدیث بولتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن من امنہ الناس، مومن وہ ہے جس سے دوسرے لوگ، جس سے امین ہو، امن و امان ہو جائے اس سے، ہاں اس سے دہشت نہ پھیلائیں دوسرے لوگوں کو، بلکہ اس سے سکون ہو دوسرے لوگوں کو۔ والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، اور مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے، جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہو سکے۔ پھر آگے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے والمہاجر من ہجر السوء، مہاجر وہ ہے جو برائی کو چھوڑ دیں، مہاجر وہ ہے جو برائی کو چھوڑ دیں۔ مہاجر کون ہے بولیں آپ لوگ، مہاجر کون ہے؟ ہاں ہجرت کی دو قسمیں ہیں، ہجرت کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ ہجرت کہ جہاں پر ہم کو ایک اللہ کی عبادت کرنے میں سکون نہیں ملتا، ہم شانتی سے نہیں ہیں، کبھی بھی ہم مارے جائیں گے، ایک اللہ کی عبادت کرنے میں مشکلات ہو رہے ہیں، تو کافر شہر یا مظلوم شہر چھوڑ کر کے دوسرے شہر کو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی عبادت چین و سکون سے کرنے کے لیے منتقل ہونا، یہ بھی ایک ہجرت ہے، یہ بھی ایک ہجرت ہے۔ اور دوسری ہجرت،
ایک انسان برائی پر برابر ڈٹا ہوا ہے، زناکار ہے، شراب پیتا ہے، چوری کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، نمازیں چھوڑتا ہے، برائیاں ہیں اس میں، وہ ان برائیوں سے منتقل ہو کر کے اچھائیوں کی طرف آئے، سچ بولے، شراب کو چھوڑے، سگریٹ کو چھوڑے، جھوٹ بولنا چھوڑے، سچ بولنا شروع کر دیں، یہ بھی جو ہے المہاجر من ہجر السوء، جو برائی کو چھوڑ دیتا ہے، جو غلط چیزوں کو چھوڑتا ہے، یہ بھی ایک مہاجر ہے، یہ بھی ایک ہجرت ہے، اور دونوں ہجرت میں سب سے افضل ہجرت یہ ہے، المہاجر من ہجر السوء، کیونکہ یہاں پر اس کا دل بدل گیا ہے، دل اس کا بدل گیا ہے، اگر اس کے باوجود دل بدل گیا، صحیح معنی میں کامل مومن ہو گیا یہ، اور مظلوم شہر میں ہے، مارا بھی گیا تو اللہ تعالیٰ کے پاس شہید ہی تو مانا جائے گا، اللہ تعالیٰ کے پاس شہید تو مانا جائے گا، تو لہٰذا اس ہجرت سے زیادہ یہ ہجرت افضل ہے، اس ہجرت سے زیادہ یہ ہجرت افضل ہے۔ پھر آگے فرماتے ہیں والذی نفسی بیدہ لا یدخل الجنۃ عبد لا یأمن جارہ بوائقہ، پھر فرمایا اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جس کے شر سے دوسرے پڑوسی محفوظ نہیں ہوتے۔ اب یہاں پر جنت میں داخل نہیں ہو سکتا کہہ دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جی کیا کہیں گے اب اس میں، جنت میں داخل نہیں ہو سکتا اس کا مطلب مومن نہیں ہے، بتائیے جی کیسے جی، بالکل وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، کئی جگہوں پر کہا گیا ہے، کئی جگہوں پر حدیث میں کہا گیا ہے وہ شخص جنت میں نہیں جا سکتا، مطلب ڈائریکٹ شروعات میں جیسے مومنین جائیں گے جس کے اندر پورے اوصاف ہیں، ویسے جنت میں نہیں جائے گا، بلکہ جہنم میں اس کا گناہ بھگت کر کے، اس کی سزا پا کر کے پھر وہ جنت میں جائے گا، یہ مطلب ہے اس حدیث کا۔ اس حدیث میں اختلاف ہے گرچہ سند میں کہ صحیح ہے یا ضعیف ہے، مگر اس کو امام احمد بن حنبل جو ہے کئی طرق سے ثابت کیے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے، اور جید الاسناد اس کی حدیث میں کہا ہے، جب امام احمد جید الاسناد کہیں تو یہ تقریباً حسن تو اس کو کہا جائے گا، یعنی صحیح کے درجے تک وہ حدیث یعنی قابل حجت ہوگی، اس پر عمل کرنا حجت ہوگا۔ ایک اور حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس حدیث کو بول کے انشاءاللہ آج کے درس کو ختم کر دیں گے، بول لوں انشاءاللہ، عبداللہ بن عباس رضی اللہ، اسی کے تحت ایک واقعہ ہے اس کو بھی سنانا ہے مجھے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لیس المؤمن الذی یشبع وجاره جائع، وہ شخص مومن نہیں ہے جو کھا پی کر کے پیٹ بھر کر کے سو گیا اور اس کا پڑوسی بھوکا ہے، اس کا پڑوسی بھوکا ہے۔ دیکھتے ہیں نا، دو گھر ہوتے ہیں، ایک بلڈنگ ہوتی ہے اور ایک چھوٹا سا گھر ہوتا ہے، وہاں کے بچے دیکھیں گے گورنمنٹ اسکول میں پڑھے ہیں، کپڑے ایک عجیب و غریب پہنے ہوئے ہیں، چہروں پہ مٹی وغیرہ سب لگی ہوئی ہے، اور دوسرا ایک گھر ہوتا ہے بازو، بچے اچھی خاصی اسکول میں پڑھتے ہیں اور اچھا خاصا کھاتے ہیں، پیتے ہیں، خوش ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ اب یہاں پر ایک پڑوسی، صحیح معنی میں ایک مومن کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ میرے پڑوسی کا حال کیا ہے، اس کا حال، آج کل سب سے آفیشیل محلہ وہ ہوتا ہے ہاں جہاں پہ ایک پڑوسی بازو میں کون کون ہے اس کو وہ بھی نہیں معلوم ہوتا، بازو کون کون ہے اس کو وہ بھی نہیں معلوم ہوتا، اور یہ بنگلور کا سب سے کاسٹ، ہر جگہ کا سب سے کاسٹ علاقہ ہوا کرتا ہے، کون ہیں، کیا ہیں، حالتیں کیا ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، جی کچھ بھی، کسی سے کچھ بھی علاقہ ہی نہیں ہوتا، وہ ایک بہت بڑا آفیشیل محلہ جانا جاتا ہے اور سب سے کاسٹ ایریا جانا جاتا ہے۔ گھر سے جو ہے ایک مومن کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ حالات جانیں، ملاقات کریں، نماز کو نہیں آتا ہے تو نماز کی طرف مدعو کریں، سلام کریں، اگر کچھ پریشانی ہو تو حل کریں، کچھ بنا ہو گھر پہ تو اس کو بھیجیں۔ اسی ضمن میں ایک بہت پیارا واقعہ، ایک کتاب دا ہنڈریڈ میں، اس کو واقعے کو ایک شاید یہاں پہ ذکر کیا ہوں اللہ عالم اس سے پہلے، دا ہنڈریڈ ایک کتاب ہے، یہ کتاب لکھنے والا کون ہے، ایک یہودی ہے، نام جانتے ہیں آپ،
جی مائیکل مائیکل ہارٹ اس کا نام ہے. یہ کیا ہے دا ہنڈریڈ؟ دا ہنڈریڈ آدم علیہ السلام سے لے کر کے اس وقت تک جب اس نے کتاب لکھی, جتنی بھی شخصیات ہیں, شخصیات جن کا نام ہو, ان شخصیات کو اس نے چنا, 100 لوگوں کو چنا, سب کی ہسٹری لکھی. ہسٹری لکھ کے اس میں یہ ثابت کیا ہے کہ سب سے اچھا شخص آدم علیہ السلام سے لے کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے نمبر پر لایا ہے. کون؟ ایک یہودی. اب وہی جو ہے کئی واقعات ذکر کیا ہے, ان واقعات میں سب سے اچھا اور سب سے ٹاپ واقعہ اس واقعے کو قرار دیا ہے. کون سے واقعے کو؟ واقعہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد مسلمانوں اور کافروں میں جنگیں ہوتی تھیں, جنگیں آپس میں ہوتی تھیں. تو بہرحال جنگوں کا طریقہ یہ ہوتا کہ وہ اپنے علاقے سے نکلا, قبیلے سے نکلا, اور یہ اپنے قبیلے سے نکلا, ایک جگہ پڑاؤ ڈالے, وہ اپنا پڑاؤ ڈالے, یہ اپنا پڑاؤ ڈالے, صبح سے شام تک لڑتے رہتے تھے جنگ. جب سورج غروب ہوتا تو جنگ کا اصول یہ تھا کہ سب اپنے اپنے خیموں میں چلے جاتے, کوئی بھی کسی پر وار نہیں کرتا. اس وقت کا دور بھی وہی تھا, اس وقت کا دور بھی وہی تھا, وہی نظام اور وہی رولز چل رہا تھا. اب جنگ ہوئی, مسلمان بادشاہ کافر بادشاہ, مسلمان آدمی سپاہی کافر سپاہی, جنگ ہوئی. شام سورج غروب ہونے کا وقت آیا تو سب اپنے اپنے خیموں میں چلے گئے. اب یہاں مسلمان بادشاہ کو خبر ملی کہ اس خیمے میں جان کا دشمن جی قتل کرنے کے لیے آیا ہے, اس خیمے میں وہاں پر راشن کھانے پینے کا راشن آج مہیا نہیں ہے ان لوگوں کے پاس. کس کو معلوم ہوا؟ مسلمان بادشاہ کو. تو اس نے جانکاری کی, دیکھو صحیح میں ہے یا نہیں ہے. نہیں تھا, سب لوگ بھوکے تھے. تو فوری طور پر اس نے اپنا راشن بھیجا, کھانا بھیجا وہاں پر. تو اب ان لوگوں کو, کافروں کو, ڈاؤٹ شروع ہو گیا, شک شروع ہو گیا, کیونکہ اس وقت بھی چھوٹے قسم کے بم, چھوٹے قسم کے بم جو ہے ہوا کرتے تھے, بارود قسم کے. تو لہٰذا یہ لوگ آئے فوج کے طور پر, پوچھے آپ یہ ہمیں کیوں دیے, اس میں آپ کا کیا ارادہ ہے؟ تو ایک ہی یہ حدیث سنائے, کیونکہ ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ شخص کامل مومن نہیں ہے, وہ شخص کامل مومن نہیں ہے جو پیٹ بھر کے سو جائیں اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو. سب نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جتنے لوگ تھے کافر سب نے ایک جا ہو کر کے کہا, اسلام قبول کیے فوری طور پر اسی وقت. یہ تھے اس وقت کے مسلمان, جہاں بھی جاتے تھے چلتے پھرتے ان کا اٹھنا, ان کا بیٹھنا, ملاقات کرنا, دشمن سے یہ کرنا, اسلام کی ترجمانی, مکمل اسلام شخصیت میں نظر آتا تھا اس وقت. آج جو ہے دیکھنا ہے بولے تو مسلمان کے حالات جانتے ہیں, کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں. تو میرے کیف اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں اسلام کو سمجھنے کی توفیق دے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.